محکمہ موسمیات نے بالائی علاقوں میں سفر کرنے والوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت بھی کی ہے۔ اس وقت شہر اقتدار میں کیسا موسم ہے جانتے ہیں وہاں موجود حاشر خٹک سے۔ حاشر بتائیے گا کہ بارشوں کے بعد موسم کیسا ہے یہاں پر، اور جو فوگ کی صورتحال تھی، جو ایئر کوالٹی انڈیکس ڈسٹرب تھا، وہ بہتری آئی ہے اس میں؟ جی بالکل، کہتے ہیں کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، اور بالکل کچھ ایسا ہی ہوا ہے اسلام آباد والوں کے ساتھ، کیونکہ گزشتہ کچھ عرصے سے جو خوش سردی کی شدت تھی وہ 2 دن ہونے والی بارش کے بعد اب مکمل طور پر چھٹ چکی ہے، اور اب حقیقی معنوں میں جو سخت سرد جو موسم ہے وہ اسلام آباد میں آ چکا ہے، اور سردی کی شدت جو ہے وہ اس میں مزید اضافہ ہو چکا ہے۔ اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں تو اسلام آباد کا جو درجہ حرارت ہے وہ اس وقت بھی تقریباً جو ہے وہ 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ سردی کی شدت جو ہے وہ پہلے کئی زیادہ محسوس کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد میں گزشتہ 2 روز مسلسل جو ہے وہ بوندا باندی کا سلسلہ جاری رہا، جبکہ چونکہ مری اور آزاد کشمیر کے علاقے یہاں سے کافی قریب پڑتے ہیں تو وہاں پر ہونے والی جو برف باری ہے اس کا اثر بھی اسلام آباد کے موسم کے اوپر پڑتا ہے، اور یہاں پر ٹھنڈ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم فوگ اور ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کریں تو پچھلے دنوں اسلام آباد کا ایئر کوالٹی انڈیکس 200 کراس کر چکا تھا، لیکن اس وقت جو ہے وہ اسلام آباد کی فضا میں جو ہے وہ ایک دلکشی نظر آ رہی ہے، ایک تازگی محسوس کی جا سکتی ہے، اور اسلام آباد کے جو قدرتی نظارے ہیں وہ مکمل طور پر جو ہے وہ دھل چکے ہیں، اور اسلام آباد کا ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 100 تک جو ہے وہ گر چکا ہے۔ تو اسلام آباد میں جو پنجاب کی طرح یا ملک کے دیگر شہروں کی طرح فوگ اور اسموک کی صورتحال تو نہیں ہے، لیکن اس وقت جو اسلام آباد کا موسم ہے وہ واقعی میں حسین ہو چکا ہے۔ جی